إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا آمين الحمدللہ آج 18 جون 2016 کو 12 اور 13 رمضان المبارک 1437 ہجری کی درمیانی رات میں اور ہفتے کے دن قرآن کلاس نمبر 220 میں ہم انشاءاللہ تعالی سورہ الانبیاء کی آیت نمبر 11 سے آن ورڈ شروع کریں گے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَكَمْ قَسَمْنَا مِنْ قَرْيَةٍ كَانَتْ ظَالِمَةً وَأَنْشَأْنَا بَعْدَهَا قَوْمًا آخَرِينَ اور کتنی ہی بستیاں ایسی تھیں جو ہم نے برباد کر دیں کانت ظالمتن کیونکہ وہ ظالم تھیں اللہ تعالیٰ کے حکم کے نافرمان وہ لوگ تھے کئی بستیاں ہم نے برباد کر دیں وَأَنْشَأْنَا بَعْدَهَا قَوْمًا آخَرِينَ اور اس کے بعد ہم نے کئی اور قومیں پیدا فرما دیں یعنی اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے اگر اللہ تعالیٰ کسی کو ختم کرتا ہے تو اس کی جگہ نئی قوم لے آتا ہے آپ دیکھیں کہ قوم نوح علیہ السلام نے جب دعوت کا انکار کیا 78 لوگ جو تھے وہ ایمان لے کر آئے باقی سب کے سب لوگ جو ہیں وہ ہلاک کر دیے گئے انہی کی نسل پھر آگے چلی اور یہ ہمیشہ ہوتا رہا کہ جب بھی اہل ایمان بچائے گئے کچھ عرصہ ان پر گزرتا ہے تو ان کے اندر بھی پھر مشرکانہ اوہام اور توہمات شروع ہو جاتی ہیں اور پھر دو گروہ بن گئے وہ اور 78 اہل ایمان میں سے جو اس وقت سب کے سب ایمان والے تھے ان کی نسل میں جب آگے معاملات چلے پھر دو گروہ بن گئے پھر اللہ تعالیٰ نے ان کی ہدایت کے لیے سیدنا حود علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کو مبعوث فرمایا اور انہوں نے پھر دعوت حق پیش کی اہل حق نے دعوت قبول کر لی جو اہل باطل تھے وہ پھر برباد کر دیے گئے اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب آیا اور پھر یوں سلسلہ آگے چلا پھر ان اہل ایمان میں سے دو گروہ پیدا ہو گئے پھر اللہ تعالیٰ نے ان کی اصلاح کے لیے سیدنا صالح علی نبینا علیہ الصلاۃ والسلام کو مبعوث کیا اور پھر قوم سمود جو انہی عاد میں سے ہی تھی اس کی ہدایت کے لیے صالح علیہ السلام ان کے منجی بن کر آئے اور بجائے اس کے کہ وہ ان کی دعوت کو قبول کرتے اکثریت نے انکار کیا تو اللہ تعالیٰ نے مخالفین کو برباد کر دیا اور حضرت صالح علیہ السلام اور قوم سمود کو بچا لیا تو یہ اسی کی طرف اشارہ ہے اور اس میں مشرکین عرب کے لیے دھمکی ہے کہ اگر آج تمہیں ڈھیل مل رہی ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ ہمیشہ ڈھیل اسی طرح رہے گی اللہ تعالیٰ نے کئی جو بستیاں ہیں وہ اس سے پہلے برباد کر دی ہیں ان کی جگہ نئی قومیں آ گئیں تمہیں بھی اللہ تعالیٰ برباد کر دے گا تمہاری جگہ بھی نئی قوم لے آئے گا فلما احسوا باسنا اذا هم منها يركضون تو پس جب ان بستیوں نے یہ محسوس کیا کہ اللہ کا عذاب ان پر آنے والا ہے اذا هم منها يركضون تو وہ وہاں سے بھاگنا شروع ہو گئے یعنی جب عذاب کے آثار نمایاں ہوئے تو انہوں نے جو ہے وہ چیخو پکار کی اور بھاگنا شروع کر دیا لا تركضوا وارجعوا الى ما اترفتم فيه اب مت بھاگو
اور واپس لوٹ جاؤ اپنی انہی آسائشوں میں. وَمَسَاكِنُكُمْ لَعَلَّكُمْ تُسْأَلُونَ, اور اپنے ان مکانوں میں شاید کہ تمہاری وہاں پر باز پرس ہو, یعنی کوئی وہاں پر ہو, شاید یہ تنزیہ طور پر بات ہو رہی ہے کہ جاؤ اپنے گھروں میں ان آسائشوں میں جا کے اپنی یہ آبیتی سناؤ کہ تم پر کیا عذاب آیا تھا, اب واپس جا کر بتاؤ. اصل میں اس کے اندر طنز موجود ہے. وہ سب کی سب چیزیں یہیں پر رہ گئیں. قالوا یا ویلنا انا کنا ظالمین, تو وہ کہنے لگے ہائے افسوس ہماری شامت کہ ہم ہی ظلم کرنے والے تھے. فما زالت تلک دعواہم, اور وہ یوں ہی شور و پکار کرتے رہے. حتی جعلناہم حسیدا خامدین, یہاں تک کہ ہم نے ان کو کاٹے ہوئے کھیتوں کی طرح اور انگاروں کی طرح بجھا کر رکھ دیا. یعنی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جب ہمارا عذاب آتا ہے پھر بچت کسی کی نہیں ہوتی. جس طرح کھیتی کاٹ لی جاتی ہے اور انگارے کو بجھا دیا جاتا ہے ہمیشہ کے لیے ختم, اس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے ان قوموں کو برباد کر دیا. ان کا چیخو پکار کرنا, اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں کوئی سنوائی اس کی نہیں ہوئی. ونس جب اللہ تعالیٰ ڈسیزن کر دے کسی قوم کو برباد کرنے کا, پھر ان کا معاملہ جو ہے وہ اسی طریقے سے ہوتا ہے. اللہم اجرنا من النار, اللہم اجرنا من النار, اللہم اجرنا من النار. وما خلقنا السماء والارض وما بینہما لاعبین, اور ہم نے آسمان اور زمین کو اور جو کچھ ان کے درمیان ہے یہ دل لگی کے لیے پیدا نہیں فرمایا. یعنی اللہ تعالیٰ کا سٹیٹس کوئی ایسا نہیں ہے کہ اسے کوئی مخلوقات پیدا کرنے کا شوق ہے اور وہ اس کے ساتھ مشغول رہنا چاہتا ہے. نہیں, یہ بڑی پرپسفل کریشن ہے. یہ کائنات جو بنی ہے کسی مقصد کے تحت بنی ہے, اور اس کریشن کا جو کلائمیکس ہے وہ انسان ہے, اس کو بھی کسی مقصد کے لیے اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا. تو اللہ تعالیٰ ماتا ہے یہ ہماری کھیل کود کے لیے نعوذ باللہ نہیں ہے کہ ہمیں کوئی مشغولیت چاہیے تھی تو ہم نے اتنی مخلوقات پیدا فرما دی اور زمین و آسمان کو پیدا فرمایا. لو اردنا ان نتخذ لہوا, اگر ہمارا ارادہ یہ ہوتا کہ کوئی کھیل کود ہم نے کرنا ہوتا, لاتخذناہ من لدنا, تو ہم اپنے پاس سے کوئی ایسا معاملہ کر لیتے. اتنی مخلوقات کو ہم نے پیدا کیا ہے اس روئے عرض پہ, تقریباً 2 ملین کے قریب اسپیشیز لیونگ تھنگس کی دریافت ہو چکی ہیں. 20 لاکھ, یہ 20 لاکھ اسپیشیز ہیں. پھر ہر اسپیشیز کی آگے تعداد ٹریلینز میں. اسپیشیز سے مراد ہے 9, یعنی انسان ایک 9 ہے, گدا دوسری, کوا تیسری, چیل چوتھی, گھوڑا پانچویں. اس طریقے سے آپ نباتات کی اور حیوانات کی 9 انواع گننا شروع کریں تو 20 لاکھ کی اسپیشیز اس روئے عرض کے اوپر دریافت ہو چکی ہے, اور ہر 9 کی آگے پھر ٹریلینز میں تعداد ہے. صرف روئے عرض پر کیڑوں کی اور حشرات الارض کی تعداد اتنی ہے کہ اگر زمین پر بسنے والے ہر انسان کو 20 کروڑ کیڑے دے دیے جائیں تو یہ 7 ارب کے قریب انسان ہے. ہر ایک کو 20 کروڑ دے دیے جائیں تو کفایت کر جائیں گے. آپ ذرا 20 کروڑ کو 7 ارب سے ملٹی پلائی کریں, آپ کے کمپیوٹر فیل ہو جائیں گے. یہ اتنا بڑا فگر بنتا ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ ساری مخلوقات جو ہم نے پیدا کی ہیں, اگر ہم نے کوئی ہمارا مقصد کوئی کھیل کود ہوتا یا کوئی مقصد جو ہے وہ اس سے دل لگی کرنا ہوتا تو ہم اپنے پاس سے کوئی معاملہ کر دیتے. اتنی مخلوقات ہم نے کیوں پیدا کرنی تھی؟ ان کننا فاعلین, اگر ہمیں کوئی کرنا ہی ہوتا. بل نقذف بالحق علی الباطل, بلکہ ہم تو حق کو باطل پر دے مارتے ہیں. فیدمغہ, اور وہ اسے کچل دیتا ہے. فاذا ہوا زاہق, اور اس طریقے سے وہ باطل جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے. ولکم الویل مما تصفون, اور بڑی بربادی ہے تمہارے لیے جو کچھ تم باتیں بیان کر رہے ہو. یعنی اللہ تعالیٰ کے بارے میں جو غلط عقائد اے کافر ہو, اے اللہ کے منکر ہو, تم بیان کرتے ہو, بہت بڑی بربادی تمہارا مقدر ہونے والی ہے. الٹیمیٹ قیامت کے دن کا عذاب اور پھر دوزخ کا عذاب تمہارا مقدر ہونے والا ہے. اللہم اجرنا من النار, آمین. وَلَهُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, اور اسی کا ہے جو کچھ بھی آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں. وَمَن عِندَهُ, اور جو اللہ کے نزدیک ہیں, یعنی فرشتے, جتنے بھی فرشتے ہیں. لَا يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِهِ, وہ اس کی عبادت سے ذرا بھی تکبر نہیں کرتے. انسان اور جن کو اختیار دیا گیا ہے یہ تکبر کرتا ہے, یعنی دل کرے گا تو اذان سنیے تو مسجد میں جائے, نہیں تو سنی انسنی کر دی. یہ معاملہ فرشتوں کے ساتھ نہیں ہے. فرشتے تو اللہ تعالیٰ کے اوبیڈینٹ ہیں, وہ نافرمانی نہیں کرتے.
تو اس میں یہ بھی اشارہ موجود ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے صرف مقصد یہی ہوتا کوئی ڈیڈیکیٹڈ ایسی مخلوق پیدا کرنی ہے جو اللہ کی عبادت ہی کرتی رہے, تو وہ اللہ نے فرشتے پہلے ہی پیدا کیے ہوئے تھے. اللہ نے جو انسان کو پیدا کیا ہے اس کا مقصد یہ ہے کہ اللہ ایسی مخلوق پیدا کرنا چاہتا تھا جو اپنی چوائس سے اپنے خدا کو چوز کرے. اور یہ میں کہتا ہوں انسان کے پاس سب سے بڑی دولت یہ ہے جو جبریل کے پاس بھی نہیں ہے, کہ ہم اپنی چوائس سے اپنے رب کو چوز کرتے ہیں. اور یہ انسان کے پاس وہ دولت ہے جس کا نعم البدل کوئی اور نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اس طرح کی مخلوق پہلے پیدا فرمائی ہوئی ہے جو بائی ڈیفالٹ اپنے رب کو ریسپانس کرتی ہے, یعنی فرشتے. اور باقی بھی جتنے بھی جاندار ہیں سوائے جن اور انسانوں کے, تمام مخلوقات جس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے ان کی ڈیوٹی لگائی ہے, آپ دیکھ لیں, ستاروں کو دیکھ لیں, چاند کو دیکھ لیں, سورج کو دیکھ لیں, زمین پر موسموں کو دیکھ لیں, ہر چیز اوبیڈینٹ ہے. مٹی اللہ تعالیٰ کی اتنی اوبیڈینٹ ہے کہ سڑک کے کنارے جب بارش کے پانی کے بہنے کی وجہ سے کنارے پر فٹ پاتھ اور سڑک کے جوائنٹ کے پاس مٹی ہلکی ہلکی جو جمع ہوتی رہتی ہے, اس میں بھی اگر کوئی بیج آگے گرتا ہے تو آپ دیکھتے ہیں سڑک کے کنارے میں چھوٹے چھوٹے پودے نکل آتے ہیں. اتنی اوبیڈینٹ ہے یہ مٹی, اللہ کے حکم کی سرتابی نہیں کرتی. صرف جن اور انسان, ان کو اختیار دیا گیا تھا, انہوں نے اپنی مرضی کرنا شروع کر دی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسی کی طرف اشارہ فرما رہا ہے کہ جو اللہ کے پاس ہے, ومن عنده, جو اللہ کے قریبی ہے فرشتے, لا یستکبرون عن عبادتہ, وہ اللہ کی عبادت سے ذرا بھی سرکشی اور تکبر نہیں کرتے, ولا یستحسرون, اور نہ ہی وہ تھکتے ہیں, کوئی تھکاوٹ بھی نہیں ہوتی فرشتوں کو, نہ ان کو نیند آتی ہے. یعنی یہ تو سارے کے سارے ایشوز انسانوں کے ساتھ ہیں. یسبحون اللیل والنہار, وہ اللہ کی تسبیح بیان کرتے رہتے ہیں رات اور دن, لا یفترون, اور وہ اکتاتے بھی نہیں ہیں. ایک طرح تھکنا, ایک ہے اکتا جانا, اکتاتے بھی نہیں ہیں, اکتاہٹ بھی نہیں ان کو ہوتی, بوریت بھی نہیں ہوتی ان کو, اللہ کی عبادت کرتے رہتے ہیں. یعنی اللہ تعالیٰ ہمارا پوری دل جمی کے ساتھ میرے پاس ایسے فرشتے اربوں کی خربوں کی تعداد میں موجود ہیں جو میری عبادت کر رہے ہیں, یعنی میں انسان کی عبادت کا محتاج نہیں ہوں. لیکن یہ بات حقیقت ہے کہ اللہ تعالیٰ کی کریشن کا جو کلائمیکس ہے وہ انسان ہے, وہ فرشتہ نہیں ہے. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, اور بے شک ہم نے انسان کو بہت ہی بہترین تخلیق پر پیدا فرمایا. اب دیکھیں اللہ تعالیٰ ایک طرف تو یہ بات ضرور جتا رہے ہیں کہ اللہ کے پاس فرشتے ہیں جو اس کی عبادت کرتے رہتے ہیں, نہ وہ تھکتے ہیں نہ اکتاتے ہیں, پھر انسان کی یہ ضرورت ہے. یہ جو لو ہے نا, محبت, یہ بہت بڑی چیز ہے. اللہ تعالیٰ بھی اپنے بندوں سے یہ چاہتا ہے کہ اس سے پیار کیا جائے. فرشتے تو اس لیے کر رہے ہیں کہ مجبور ہیں. اللہ ایسی مخلوق پیدا فرمانا چاہتا تھا کہ جو جس کو میں اختیار دوں, اس اختیار کے باوجود وہ شیطان کو چھوڑ کر, میری نافرمانیوں کو چھوڑ کر مجھے چوز کرے, اور وہ انسان ہے. اس لیے یقین کریں کہ بسا اوقات اس چیز پر فخر ہوتا ہے, اگر انسان واقعی اللہ تعالیٰ کا تابع فرمان ہو جائے تو انسان سے افضل کوئی مخلوق نہیں ہے. ڈاکٹر اقبال نے ابھی نہیں کہہ دیا کہ ہے فرشتے سے بہتر انسان بننا, مگر اس میں لگتی ہے محنت زیادہ. بے شک فرشتہ تو شاہی کوئی نہیں ہے, اگر انسان واقعی اللہ تعالیٰ کا تابع فرمان بن جائے تو فرشتے تو انسان کی خدمت میں مامور ہیں. صحیح بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے کہ فجر کے وقت فرشتے آتے ہیں, فجر کی نماز کے وقت, اور وہ فرشتے جو ہیں وہ ان کی ڈیوٹی چینج ہوتی ہے فجر کے وقت, اور جو پہلے دن کے فرشتے آئے ہوتے ہیں وہ فجر کے وقت واپس جاتے ہیں. جب جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ پوچھتا ہے کہ تم نے میرے بندوں کو کس حال میں پایا, تو کہتے ہیں کہ جب ہم گئے تھے تو وہ عصر کی نماز پڑھ رہے تھے, جب ہم آئے تو فجر کی نماز پڑھ رہے تھے. اور پھر وہ فجر والے فرشتے جب عصر کے وقت واپس جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان سے پوچھتا ہے کہ میرے بندوں کو کس حال میں پایا, تو وہ کہتے ہیں جب ہم گئے تھے فجر کی نماز پڑھ رہے تھے, اور جب ہم آئے تو وہ عصر کی نماز پڑھ رہے تھے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں کو انسان کی خدمت میں مامور کیا ہوا ہے. انسان اس کریشن کا, اللہ تعالیٰ کی تخلیقات کا کلائمیکس ہے. کاش انسان اپنا مرتبہ سمجھ لے تو یقین کریں کہ وہ دل ہی اس ہستی کے ساتھ لگائے جس نے واقعی دل کے ساتھ اس مخلوق کو تخلیق فرمایا ہے, جیسا کہ اس کی شان کے لائق ہے. اللہ, ام اتخذوا آلہتا من الارض
کیا انہوں نے زمین میں اور جھوٹے خدا گھڑ لیے ہیں؟ ہم ینشرون، کیا وہ مردوں کو زندہ کر سکتے ہیں؟ اب سمپل سی بات ہے کہ اگر واقعی کوئی الہ ہے تو مردے کو زندہ کر کے بتائے، کوئی مردے کو زندہ نہیں کر سکتا سوائے اس کے کہ خدا کسی کو اذن دے، اور وہ بھی صرف حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں رپورٹ ہوا ہے قرآن حکیم میں، اللہ کے اذن سے وہ مردوں کو زندہ کرتے تھے ایز اے میریکل، ایک معجزے کے طور پر. اب یہ اگلی آیت بڑی امپورٹنٹ ہے، اور اس آیت کے کانٹیکسٹ میں میں قرآن حکیم سے مختلف کراس ریفرنسز دے کر ان میں سے ایک یہ بھی ریفرنس تھا، الگ سے ایک لیکچر ریکارڈ کروا چکا ہوں مسئلہ نمبر 128 کے عنوان سے. گاڈ از دی اونلی اینڈ الون کریئٹر آف دس یونیورس، خدا ہی اکیلا اور یکتا پیدا فرمانے والا ہے اس کائنات کا. اس کانٹیکسٹ میں جتنی بھی قرآن حکیم میں کریٹیکل آیات تھیں وہ میں نے اس لیکچر کے اندر ریکارڈ کروا دی ہیں، مسئلہ نمبر 128. اور ویسے بھی آپ ہمارے یوٹیوب کے چینل پہ جائیں گے جو میرے نام پر ہے، انجینئر محمد علی مرزا، تو اس میں آپ کو ایک ایگزسٹنس آف گاڈ اور سائنٹیفک فیکٹس کے اوپر پوری ایک پلے لسٹ ملے گی، اس میں ہم نے یہ سارے لیکچرز ڈال دیے ہوئے. اس میں بھی میں نے یہ آیت پیش کی تھی، سورۃ الانبیاء آیت نمبر 22، لو کان فیہما آلہۃ الا اللہ لفسدتا، اگر زمین و آسمان میں اللہ کے ساتھ کوئی اور الہ بھی ہوتا تو یہ سب برباد ہو جاتے ہیں. یعنی ظاہر ہے کہ کسی بھی آرگنائزیشن کو چلانے کے لیے، کسی بھی کمپنی کو چلانے کے لیے ہمیشہ ایک ہی ڈائریکٹر ہوتا ہے، مینیجنگ ڈائریکٹر کئی ہو سکتے ہیں، لیکن جو ٹاپ آف دا لسٹ جو اس کو ڈائریکشن دینے والا ہے وہ ایک ہی ہوتا ہے. ایک سے زیادہ ہوں گے تو آپس میں جھگڑا ہو جائے. اس قسم کی اور آیات بھی قرآن حکیم میں آتی ہیں، میں آج اس کو ڈسکس نہیں کرتا ورنہ ٹائم بہت زیادہ لگ جائے گا. فسبحان اللہ رب العرش عما یصفون، تو پاک ہے اللہ جو عرش کا رب ہے ان تمام نازیبا باتوں سے جو وہ اس کی طرف منسوب کرتے ہیں. اچھا، اس آیت سے یہ بھی پتا چل گیا کہ جو عرش ہے یہ بھی اللہ تعالی کی مخلوق ہے. عرش پر مستوی ہونا اللہ کی صفت ہے، لیکن عرش فی نفسی ہی مخلوق ہے، اور جب مخلوق ہے تو اس کی کریشن ہوئی ہوئی ہے. کیونکہ مسلمانوں میں بعض ایسے گمراہ لوگ بھی ایگزسٹ کرتے ہیں جو عرش کے بارے میں عقیدہ رکھتے ہیں کہ وہ ہمیشہ سے ایگزسٹ کرتا ہے، نعوذ باللہ، حالانکہ عرش مخلوق ہے اور یہ ایک حوادث میں سے ایک چیز ہے، یہ ہمیشہ سے ایگزسٹ نہیں کر سکتی. اب یہ دیکھیں، رب العرش عما یصفون، رب ہے عرش کا، پالنے والا ہے عرش کا اللہ تعالی. لا یسأل عما یفعل، اللہ کو کوئی نہیں پوچھ سکتا جو کچھ وہ کرتا ہے. وَهُمْ يُسْأَلُونَ، اور جو کوئی اس کے علاوہ کرتا ہے وہ اس کو پوچھ سکتا ہے. یہ بہت بڑا یونیورسل ٹروتھ ہے، بہت بڑا یونیورسل ٹروتھ. اور میں نے مسئلہ تقدیر کے اوپر چار لیکچرز کے اندر گفتگو کنکلوڈ کی تھی، 200 آیات کراس ریفرنس کے طور پر قرآن حکیم کے 50 مقامات سے، مسئلہ نمبر 103، 104 اے بی سی، ان تقدیر کے اوپر، تقدیر، مسئلہ تقدیر اور انسان کی پیدائش کا مقصد کیا ہے، یہ ٹاپک تھا ان چار لیکچرز کا. ان کا کنکلوژن میں نے اسی آیت کے اوپر کیا تھا، یعنی آخری آیت جو میں نے کوٹ کی تھی مسئلہ تقدیر میں وہ یہی تھی، لا یسأل عما یفعل، اللہ کو کوئی پوچھ نہیں سکتا جو کچھ وہ کرتا ہے. وہم یسألون، اور اس کے علاوہ ہر ہستی سے پوچھا جائے گا کہ اس نے وہ کیوں کیا. یہ ہے ہر اس سوال کا جواب جس سوال کا جواب ہمیں نہیں دیا گیا. اگر کوئی ہم سے پوچھتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہماری مرضی کے بغیر ہمیں پیدا کر کے اتنی بڑی مصیبت میں کیوں ڈال دیا کہ جس کی اینڈ پر یا ہمیشہ کی ناکامیاں مقدر ہونے والی ہیں یا ہمیشہ کی جو ہے وہ ہمیشہ کی کامیابیاں مقدر ہونے والی ہیں، بہت بڑا رسک ہے جی. اس سے بڑا تو سمجھ لیں کہ کوئی رسک ہی نہیں ہے اس کائنات کے اندر، کہ یا ہمیشہ کی کامیابی یا ہمیشہ کی ناکامی، اور ہماری مرضی کے بغیر، اور اوپر سے ہمیں دھمکی بھی لگا دی. افحسبتم انما خلقناکم عبثا، کیا تم نے گمان کیا کہ ہم نے تمہیں ویسے ہی پیدا کر دیا؟ وانکم الینا لا ترجعون، اور تمہیں لوٹ کر ہمارے پاس نہیں آنا. دھمکی بھی لگا دی کہ سدھے ہو جاؤ، میرے کو لی آنا جائے، چھڈا گا نہیں. اور پھر اس سے بڑی وہ یونیورسل ٹروتھ سورۃ الاعراف کے اندر 179 نمبر آیت،
میں کہتا ہوں کہ موسٹ ڈینجرس نیوز اباؤٹ ہیومینٹی، وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِّنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ، اور بے شک انسانوں اور جنوں کی اکثریت ہم نے پیدا ہی دوزخ کے لیے کی ہے. ان کی آنکھیں تھیں لیکن وہ دیکھتے نہیں، ان کے کان تھے وہ سنتے نہیں، ان کو عقل دی تھی، دل دیے تھے سوچنے کے لیے، وہ سوچتے نہیں ہیں. اولئک کالانعام بل ہم اضل، وہ تو چوپایوں کی مانند ہے بلکہ ان سے بھی گئے گزرے ہیں جو اپنی عقل کو، ان تین انسٹرومنٹس کو، عقل کو، کان کو، آنکھوں کو استعمال کر کے حق بات تک پہنچنے کی کوشش نہیں کرتے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بہت بڑی نیوز سنا دی ہے. اب یہ ہماری اپنے ساتھ خود نیکی ہے کہ کون شخص ایفرٹ کر کے اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے عذاب سے بچا دیتا ہے. کیونکہ جڑا پائی جی پیدا ہو گیا، جڑا جم پیا وہ پھنس گیا. سیدھی جی گل ہے، بالکل ننگی گل ہے، پاویں کسی نو بری لگے، جو پیدا ہو گیا وہ مارا گیا. بہت بڑے رسک پہ لگی ہوئی ہے لائف ہماری، اور پھر اللہ تعالیٰ یہ بھی دھمکی دے رہا ہے کہ اکثریت پیدا بھی دوزخ کے لیے ہوئی ہے. یہاں تو لوگوں نے پتہ نہیں کیا عقیدہ بنا لیا، کچھ بھی ہے اللہ تیرے محبوب کی عمر سے ہے، سیدھا تو کوئی نہیں ہونا سی. حالانکہ دنیا میں یہ نہیں ہے. اب یہاں پہ 80-90-100 جتنے بھی لوگ بیٹھے ہیں، میں کوئی نہیں، میں نے ایک گولی چلانی ہے جنہوں بھی لگ جائے. 80 بندوں نے یہ نہیں سوچنا خیر ہے ایک ہی ہے، منو کیڑی لگنی کسی اور نو لگے گی، سارے اٹھ کے نسڑ گے. اور یہاں اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا ہے سورۃ الاعراف میں کہ جن و انس کی اکثریت دوزخ کے لیے پیدا کی ہے، لیکن کسی کے کان پہ جوں تک نہیں رنگتی کہ اگر اکثریت پیدا ہو گئی ہے، بڑے تھوڑے لوگوں نے جنت میں جانا ہے، تو مجھے تو بڑی ایفرٹ کرنے کی ضرورت ہے میرٹ پہ آنے کے لیے. تو اس طرح کے تمام سوالات کہ ہماری مرضی کے بغیر اس نے پیدا کیا، ہماری مرضی کے بغیر ہمیں اتنی بڑی مشقت میں ڈال دیا، ایک ہی جواب ہے، لا یسأل عما یفعل وهم یسألون. اللہ کو کوئی پوچھ نہیں سکتا جو وہ کرتا ہے، اس کے علاوہ ہر ہستی سے پوچھا جائے گا جو کچھ اس نے کیا. تو پائی جی سیدھی طرح سر سٹ کے جویں کہندا ہے اویں کر دے جاؤ، جس طرح وہ کہتا ہے ویسے کرتے جاؤ. یہ اب جتنے گلے شکوے ہیں یہ قیامت والے دن خدا سے ہو سکتے ہیں. اس دنیا میں تو ہمارے پاس کوئی چوائس ہی نہیں ہے سوائے اس کے کہ اس نے جو کچھ کیا اس کی مرضی کے مطابق، اب جو اس کی پلاننگ تھی اس کو فالو کرتے چلے. اس کا احسان ہے کہ اس نے پیغمبروں کے ذریعے، کتابوں کے ذریعے ہمیں اس آخرت کی جواب دہی سے ڈرا دیا پہلے، یہ بھی اس کا بہت بڑا احسان ہے، اور دین کو محفوظ حالت میں ہم تک پہنچا دیا الحمدللہ. اب اتخذوا من دونہ آلہہ، کیا انہوں نے اللہ کے سوا اور معبود گھڑ لیے ہیں؟ قل ہاتوا برہانکم، اے نبی ان سے فرماؤ کہ لاؤ اگر کوئی دلیل ہے. ھذا ذکر من معی، یہ ہے وہ تذکیر کی کتاب جو میرے ساتھ نازل ہوئی قرآن، اس میں سے کوئی ایسی بات نکال دو. وذکر من قبلی، اور وہ تذکیر کی چیزیں جو مجھ سے پہلے کتابیں نازل ہوئی ہیں، یعنی اولڈ ٹیسٹمنٹ، نیو ٹیسٹمنٹ، تورات اور انجیل، ان میں سے کوئی ایسی بات نکال دو کہ اللہ کے علاوہ کوئی اور معبود بھی ہے. تو ایز فار ایز توحید از کنسرنڈ، آج بھی تورات اور انجیل محفوظ ہے جہاں تک دعوت توحید کی بات ہے. ویسے اس میں بڑی تبدیلیاں ہوئی ہیں، شریعت بدل دی گئی اور معاملات ہو گئے، اس طرح کی تبدیلیاں تو ہمارے دین کے ساتھ بھی ہو چکی ہیں، یعنی اس اعتبار سے کہ بدعات آ چکی ہیں امت کے اندر اور اکثریت بدعات میں مبتلا ہے. ایک شخص بچارہ کوئی ہدایت کے راستے کی تلاش کے لیے نکلتا ہے تو اس کو اکثریت تو دوسری طرف ہی نظر آ رہی ہوتی ہے، تو کیا کرے، کوئی چارہ نہیں ہے، تحقیق کرنی پڑتی ہے، اور تحقیق کے دوران بڑی رکاوٹیں، ان رکاوٹوں کو عبور کرنا پڑے گا، پھر جا کے کوئی ہلکی سی کرن نظر آئے گی کہ اچھا یہ بات زیادہ وزنی رکھ گئی، ورنہ اتنا حق کے ساتھ باطل مکس کر دیا گیا ہے کہ عام آدمی جج نہیں کر سکتا، بڑے بڑے انٹلیکچوئل علماء نہیں جج کر سکتے، پوری پوری زندگی وہ پاگل ہو جاتے ہیں، پوری زندگیاں گزار دیتے ہیں لیکن حق بات تک نہیں پہنچ سکتے. یہ اللہ تعالیٰ جس کو عطا فرمائے، تو یہ بڑا خطرناک معاملہ ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ پرانی کتابیں لے آؤ، کہ یہ قرآن اس میں سے بتاؤ اللہ کے ساتھ اور کوئی الہ ہے. تو ایز فار ایز توحید از کنسرنڈ، جہاں تک توحید کا تعلق ہے، تو اگلی کتابیں بھی محفوظ ہیں. آج بھی تورات اور انجیل میں کوئی بھی ایسی ان ایمبیگوس سٹیٹمنٹ موجود نہیں ہے، غیر مبہم، جس سے خدا کی توحید کے خلاف کوئی بات نکلتی ہو، جبھی تو وہ لوگ پھر حق بات قبول کریں گے. اور الحمدللہ قرآن حکیم تو بالکل
اللہ تعالیٰ نے اس کو محفوظ فرما دیا کیونکہ اب کوئی نبی نہیں آنا تھا. اگلی کتابیں اگر تبدیل ہوتی تھیں تو نیا پیغمبر آ جاتا تھا اور وہ تبدیلیوں کو دور کر کے حق بات پہنچا دیتا تھا. اگر خدا نخواستہ آج قرآن بھی تبدیل ہو جاتا تو اب پیغمبر تو کوئی نہیں آنا تھا, تو پوری کی پوری امت ہی گمراہ ہو جاتی. تو اللہ تعالیٰ نے اس لیے اس کتاب کو انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون, اس الذکر یا دہانی کو ہم نے نازل فرمایا اور ہم ہی اس کی حفاظت فرمانے والے ہیں. الحمدللہ. تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے یہ کتاب اور کوئی کتابیں لے آؤ, بل اکثرهم لا يعلمون الحق, لیکن اکثر لوگ حق سے ناواقفیت رکھتے ہیں, فهم معرضون, اور وہ اسی لیے منہ پھیرے ہوئے ہیں. اسی کو ہم کہتے ہیں نا پنجابی میں, عقل نہ ہوئے تھے موجے ہی موجہ, عقل ہوئے تھے سوچے ہی سوچا. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اکثر لوگ جو ہے چونکہ وہ حق سے نا بلد ہیں اس لیے پھر وہ موجے مار رہے ہیں. ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کتنا بڑا سیریس معاملہ ہو گیا ہے کہ جو شخص پیدا ہو گیا ہے کتنی بڑی مصیبت میں وہ پڑ گیا ہے, ان کو اندازہ ہی نہیں ہے اس چیز کا. وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ مِن رَّسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ, اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ سے پہلے جتنے بھی رسول بھیجے تھے نہیں بھیجے تھے مگر صرف اسی ایک وحی کے ساتھ جو ان کی طرف ہوئی, اَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنَا, کہ بے شک کوئی معبود نہیں ہے سوائے میرے یعنی اللہ کے, فاعبدون, بس میری ہی عبادت کرو. یعنی تمام نبیوں کو بھیجنے کا مقصد توحید. وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ, ہم نے ہر امت میں کوئی نہ کوئی رسول اٹھایا صرف ایک ہی دعوت کے ساتھ, أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ, کہ عبادت کرو اللہ کی, وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ, اور خدا کے مقابلے پہ جتنے بھی جھوٹے خدا ہیں جتنے بھی غلط سسٹم ہیں جو بھی طاغوت ہے سب کی نفی کرو. وَقَالُوا اتَّخَذَ الرَّحْمَانُ وَلَدًا, اور یہ کہتے ہیں رحمان نے بیٹا تجویز کر لیا ہے اپنے لیے, سبحانہ, اللہ پاک ہے, یہ کیسے ہو سکتا ہے, بَلْ عِبَادٌ مُكْرَمُونَ, بلکہ وہ تو اللہ کے معزز بندے ہیں. یعنی فرشتوں کے لیے مشرقین عرب کہتے تھے یہ اللہ کی بیٹیاں ہیں, تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ تو پاک ہے کہ اس کی اولاد ہو. کیوں؟ اولاد کی ضرورت اس کو ہوتی ہے جسے موت آنی, کہ میرے مرنے کے بعد میرے نام کو کوئی لے کے چلنے والا ہو, اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ تو کوئی ایسا ایشو نہیں ہے. اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جب بیٹے فوت ہو گئے تو مشرکین عرب نے اتانا دیا کہ یہ تو اب ابتر ہو چکا ہے, اس کی تو آگے کوئی سسٹم لے کے چلنے والا ہی نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ نے پھر وہ سورت نازل فرمائی, اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِيَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ, بے شک اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو خیر کثیر عطا فرمائی ہے, تو آپ اپنے رب کا نام لے کر نماز پڑھیں اور قربانی کریں. ان نشان یہ کہ لبتر, بے شک جو آپ کا دشمن ہے وہی بے نام و نشان رہے گا. اور آج دیکھ لیں کوئی شخص نہیں دنیا میں جو کہے کہ میں ابو جہل کی اولاد میں سے ہوں, لیکن الحمدللہ آج نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی اولاد وہ بھی موجود, اور آپ کی روحانی اولاد 2.25 عرب کے قریب مسلمان ہونے والے ہیں. یہ سب کے سب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آل محمد ہی ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی روحانی اولاد ہیں. اتنے اللہ تعالیٰ نے بیٹے اور بیٹیاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو روحانی طور پر عطا فرمائی, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم امت کے روحانی باپ ہیں, کیونکہ قرآن حکیم میں النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم و ازواجہ امہاتہم, نبی صلی اللہ علیہ وسلم مومنین کی جانوں سے بڑھ کر ان پر حق رکھتے ہیں, اور نبی کی بیویاں امت کی مائیں ہیں. تو جب آپ کی بیویاں امت کی مائیں ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امت کے روحانی باپ ہیں. تو یہ کہتے ہیں رحمان نے بیٹا جو ہے وہ تجویز کیا ہے اپنے لیے, رکھا ہے ان فرشتوں کو. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ پاک ہے, بل عباد مکرمون, بلکہ وہ تو اللہ کے معزز بندے ہیں, لا یسبقونہ بالقول, ان کی تو جرت نہیں ہے کہ آگے بڑھ کر اللہ کے ساتھ کوئی بات بھی کر سکے, وہم بامرہ یعملون, اور وہ اس کے ہر حکم کے پابند رہتے ہیں. یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم, اللہ جانتا ہے جو کچھ ان فرشتوں کے آگے ہے جو کچھ پیچھے ہے, یعنی مکمل طور پر اللہ تعالیٰ نے اپنے فرشتوں کا احاطہ کیا ہوا ہے. ولا یشفعون, اور وہ فرشتے تو کسی کی شفاعت بھی نہیں کر سکتے, الا لمن ارتضی, ہاں مگر جس کے لیے اللہ ہی پسند فرما لے, اور کسی فرشتے کو کہے کہ شفاعت کرو اس کی, اس کے بغیر تو وہ آگے بڑھ کر کوئی ریکویسٹ بھی اس کو نہیں پٹ کر سکتے, اتنی جرت نہیں ہے ان کی. وَهُم مِّن خَشْيَتِهِ مُشْفِقُونَ,
اور وہ اللہ تعالیٰ کے خوف کے مارے ہر وقت ڈرتے رہتے ہیں، لرزہ و ترسا رہتے ہیں وہ اللہ کے خوف کی وجہ سے۔ وَمَن يَقُلْ مِنْهُمْ مِنِّي إِلَٰهٌ مِّن دُونِهِ، اور اگر ان فرشتوں میں سے کوئی یہ جرت کرے کہ میں بھی کوئی الہ ہوں اللہ کے ساتھ، فَذَلِكَ نَجْزِيهِ جَهَنَّمْ، تو ہم اسے بھی جہنم میں ڈال دیں گے۔ كَذَلِكَ نَجْزِي الظَّالِمِينَ، یہی بدلہ دیا جاتا ہے ظالموں کو۔ اب ایسا ہونا نہیں تھا، یہ فرشتوں پہ غصہ نہیں نکالا جا رہا بلکہ نکالا جا رہا ہے مشرکین عرب کے اوپر اور جو بھی خدا کے منکر ہیں، کہ ان فرشتوں کے بارے میں تم یہ عقیدہ رکھ رہے ہو، یہ فرشتہ کو دعویٰ کر دے تو ہم اسے بھی دوزخ میں پھینک دیں۔ یہ صرف سمجھانے کے لیے، جیسے آتا ہے قل ان کان للرحمن ولد فانا اول العابدین، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تم فرماؤ کہ بالفرض اگر رحمان کا کوئی بیٹا ہوتا تو سب سے پہلے میں اس کی عبادت کرتا۔ ظاہر ہے کہ رحمان کا بیٹا اگر کوئی ہوتا تو وہ بھی گاڈ ہی ہوتا، اس کی میں عبادت کرتا، لیکن یہ سمجھانے کے لیے، وہ تو حکم نازل ہو چکا ہے پہلے ہی، لم یلد ولم یولد، نہ اس کا کوئی بیٹا ہے اور نہ وہ خود کسی سے جنا گیا، ولم یکن لہ کفوا احد، اور اس کی ٹکر کا کوئی ایک بھی نہیں ہے۔ تو یہ صرف سمجھانے کے لیے ہوتا ہے۔ تو اس طرح کی کئی آیات قرآن حکیم میں بھی آتی ہیں، وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بے شک ہم نے آپ کی طرف بھی اور آپ سے پہلے تمام پیغمبروں کی طرف ایک وحی کی تھی کہ اگر بالفرض تم نے بھی اے نبی و شرک کیا تو تمہارے اعمال بھی برباد کر دیے جائیں گے اور تم بھی خسارہ پانے والوں میں سے ہو جاؤ گے۔ حالانکہ نبیوں نے کیسے شرک کرنا ہے، وہ تو خود توحید کی دعوت کے دائی بن کے آتے ہیں دنیا میں، لیکن سمجھانے کے لیے، اس سے آپ توحید کی سینسٹیویٹی کا جو ہے وہ اندازہ کریں، جو میں اکثر بولا کرتا ہوں کہ شرک از دا موسٹ سینسٹیو ایشو ان دا سائٹ آف اللہ، اللہ کی نگاہ میں سب سے زیادہ حساس معاملہ ہے شرک، شرک اللہ تعالیٰ نے معاف نہیں کرنا۔ اور یہاں تک کہ آپ یہ دیکھیں کہ فرشتوں کو دھمکی لگائی جا رہی ہے، اگر ان میں سے بھی کوئی جرت کر دے کہ میں بھی کوئی اللہ کے ساتھ الہ ہوں تو اسے بھی ہم دوزخ میں پھینک دیں۔ بولے اعوذ باللہ تعالی، اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار۔ اب بھائیو، اگلی چار کنسیکٹیو آیات قرآن حکیم میں ایک اور اہم ترین مقام ہے، سورۃ الانبیاء کی آیت نمبر 30, 31, 32 اور 33۔ ان میں اللہ تعالیٰ نے چند فزیکل فینومینا آف نیچر، قانون قدرت کے ذریعے، جسے شاہ ولی اللہ دہلوی نے الفوز الکبیر میں لکھا ہے، التذکیر بآلاء اللہ، اللہ کی قدرت کی بڑی بڑی نشانیوں کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے اپنی طرف مائل فرمایا ہے۔ فزیکل فینومینا آف نیچر، قانون قدرت، بہت بڑے سائنٹیفک فیکٹس، اور خصوصاً اس میں جو آیت نمبر 30 ہے، یہ سمجھ لیں آپ کے 20th century میں سائنٹیفک فیکٹس کی روشنی میں جو چیز اسٹیبلش ہوئی ہے، دو بڑے فیکٹس، ان کے بارے میں کلیئر کٹ حکم ہے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بہت بڑا ٹروتھ 800 سے 1400 سال پہلے ریویل فرما دیا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سورۃ الانبیاء آیت نمبر 30۔ اولم ير الذين كفروا ان السماوات والارض كانتا رتقا، کیا کافروں نے نہیں دیکھا کہ بے شک آسمان اور زمین آپس میں ملے ہوئے تھے، ایک یونٹ یہ تھے، اکٹھے تھے زمین و آسمان، کانتا رتقن، آپس میں بالکل ملے ہوئے تھے، ففتقناہما، تو ہم نے ان کو پھاڑ کر جدا کر دیا۔ یہ پہلا فیکٹ ہے، بہت بڑا سائنٹیفک فیکٹ، کاسمالوجی کی فیلڈ کا یا اسٹرانومی کی فیلڈ کا آپ کہہ لیں۔ اور دوسرا فیکٹ اسی آیت میں، وجعلنا من الماء کل شیء حی، اور ہم نے ہر زندہ چیز کو پانی سے پیدا فرمایا، افلا یؤمنون، کیا اب بھی ایمان نہیں لاؤ گے؟ اچھا، یہ خطاب تو ویسے تاویل خاص کے اعتبار سے تو اس وقت کے کافروں کو تھا، لیکن وہ تو اس فیکٹ تک ابھی پہنچے نہیں تھے، چونکہ یہ کتاب قیامت تک کے لیے ہدایت والی کتاب ہے،
لہٰذا اس کے اندر جو سائنٹیفک فیکٹس ہیں وہ قیامت تک اس طریقے سے لوگوں کے سامنے آتے رہیں گے. اور انہی فیکٹس میں سے یہ دو بڑے فیکٹ ہیں جو کہ سورۃ الانبیاء کی آیت نمبر 30 کے اندر آئے. اسی کانٹیکسٹ میں میں نے ایک پورا لیکچر بھی ریکارڈ کروا دیا ہے مسئلہ نمبر 60 کے عنوان سے, Who is Allah in the light of latest scientific facts, اللہ کون ہے جدید سائنسی حقائق کی روشنی میں. تقریباً سوا گھنٹے کی گفتگو ہے, 1 مارچ 2009 کو ریکارڈنگ ہوئی تھی. آپ سمجھ لیں تقریباً آج سے 7 سال پہلے. الحمدللہ وہ ہمارے یوٹیوب کے چینل کے اوپر بھی رکھی ہوئی ہے. اب ویسے بھی یوٹیوب کے اوپر آپ جا کے لکھ دیں اللہ کون ہے یا ہو از اللہ اور ساتھ انجینئر محمد علی مرزا, تو وہ ٹریک کھل بھی جائے گا. مسئلہ نمبر 60, اس میں بھی میں نے اس آیت کو ایڈریس کیا تھا کہ دو فیکٹس اس کے اندر جو آئے ہیں سورۃ الانبیاء کی آیت نمبر 30 میں کہ اولم ير الذین کفروا, کیا کافروں نے یہ بات نہ دیکھی, ان السماوات والارض کانتا رتقا, کہ بے شک آسمان و زمین آپس میں بالکل گندے ہوئے تھے, ایک یونٹ ماس تھے, ففتقناہما, تو ہم نے ان کو پھاڑ کر جدا کر دیا. اسی کو سائنٹسٹ کہتے ہیں بگ بینگ, یعنی بہت بڑا ایک دھماکہ ہوا جس کے بعد یہ کائنات وجود میں آئی. پہلے تو میں ذرا تھوڑی عقیدے کی بات کر دوں. وہ اکثر قرآن میں جب اس طرح کی باتیں آتی ہیں نا, تو اس سے جو ہمارے بریلوی مکتب فکر کے علماء ہیں نا, وہ فوراً حاضر و ناظر کا عقیدہ نکالنا شروع کر دیتے ہیں کہ وہ علم ترا کیف فعل ربک باصحاب الفیل, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ ہم نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا کیا. اب یہ واقعہ جو ہوا تھا وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے پہلے کا تھا, تو کہتے ہیں دیکھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا تھا لہٰذا وہ حاضر و ناظر تھے, ایسے سارے کافر حاضر و ناظر ہو گئے. اولم ير الذين كفروا, کافروں نے نہیں دیکھا کہ زمین و آسمان ملے ہوئے تھے, ہم نے ان کو پھاڑ کے جدا کیا, سارے کافر حاضر و ناظر ہو گئے. تو یہ جھوٹے اور من گھڑت کفری عقائد جو لوگ گھڑتے ہیں اور قرآن کے منہ میں اپنا لقمہ ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں, تو وہ قرآن پاک کو ٹوٹیلٹی میں پڑھیں تو قرآن پاک کے اندر ہی ان کے ان عقیدوں کا رد موجود ہے. ویسے میں نے الگ سے بھی مسئلہ حاضر و ناظر پہ جتنے انہوں نے یہ دھوکے ڈیوائز کیے ہوئے ہیں, مسئلہ نمبر 7 کے نام سے اہل سنت پاک .com پہ میری ڈیٹیل گفتگو ریکارڈڈ موجود ہے مسئلہ حاضر و ناظر کے اوپر. اور یہ وہ مسئلے ہیں جس کو یہ جتنے بھی انٹرنیشنل لیول کے سپیکرز ہیں یہ ہاتھ ڈال ہی نہیں سکتے. اگر آپ کہیں کہ مسئلہ حاضر و ناظر پہ ڈاکٹر ذاکر نائک کچھ بول لیں یا نعمان علی خان کوئی بول لے یا اور کوئی بڑا جو اسکالر بول لے, ان لوگوں کی کمپیٹنسی نہیں کہ بول سکے, کیونکہ اس کے لیے تو اس پوری گندگی سے نکل کے اوپر آنا پڑے گا, ساری چیزوں کو سرچ کرنا پڑے گا. جب آپ ایک خاص اسکول آف تھاٹ میں آنکھ کھولیں گے جہاں آپ نے اس گندگی کو بھی فیل ہی نہیں کیا, کبھی اسمیل ہی نہیں کیا اور ان چیزوں کو بھی آبزرو ہی نہیں کیا, کبھی بھی آپ ان باتوں سے واقف ہو ہی نہیں سکتے کہ اس امت کے اندر کس لیول کی گمراہی ہے. اور مجھے بھی اکثر لوگ مشورہ دے رہے ہوتے ہیں, جناب آپ چپ کر کے جو ہے وہ لوگوں کو نماز روزے کا وضو غسل کا طریقہ بتایا کریں, وہ تو ہم نے الحمدللہ پہلے ہی اتنے لیول پہ بتایا کہ اس لیول پہ بھی کسی نے نہیں بتایا ہوا, وہ بھی بتا دیا ہوا ہے. لیکن بھائی جو مسئلے ہم حل کر رہے ہیں یہ مسئلے کسی مولوی کی, کسی اسکالر کی, کسی ڈاکٹر کی, انجینئر کی کمپیٹنسی نہیں ہے, الا یہ کہ اللہ تعالیٰ کسی کو اٹھائے کہ وہ ان مسئلوں کو ریزالو کرے. اور دنیا کے مسلمانوں کی اکثریت کے مسئلے یہ ہیں, لوگوں کی اکثریت کا مسئلہ یہ نہیں ہے کہ وضو کرتے وقت جناب کتنی دفعہ کلی کرنی ہے اور کیڑی مسواک استعمال کرنی ہے, بھائی یہ مسئلہ نہیں ہے. 60 کروڑ کے قریب مسلمان اردو سپیکنگ, جو سمجھ لیں اس وقت تقریباً 40% ہے مسلمانوں کا, ان کے تو مسئلے یہی ہیں, علم غیب, حاضر و ناظر, حیات النبی, ٹھیک ہے جی, یزید اور یزیدی ایشوز, یہ سارے کے سارے مسئلے ہیں ان لوگوں کے. ان کو آپ جناب جو ہے وہ آیات پڑھ کے تو اور احادیث پڑھ کے آپ یہ بتائیں گے کہ جناب استنجا کرتے وقت اتنے ڈھیلے لینے چاہیے اور پانی استعمال کرنا چاہیے, میرے بھائی ان کو پتہ ہے یہ باتیں, یہ مسئلے ان کے نہیں ہیں, یہ مسئلے سیکھ ہی جاتے ہیں وقت کے ساتھ. اصل ایشو وہ عقائد جنہوں نے دیمک کی طرح اس سب کانٹیننٹ کو, انڈیا, پاکستان اور بنگلہ دیش کو چاٹ لیا ہے, اصل ایشو تو یہ ہے. ہاں اگر میں بھی امریکہ میں بیٹھا ہوا ہوں یا انگلینڈ میں بیٹھا ہوا ہوں اور وہاں دعوت و تبلیغ کر رہا ہوں, وہاں کے مسئلے یہ نہیں ہوں گے, پھر میں بھی بڑی اچھی اچھی باتیں کر رہا ہوں گا, میٹھی میٹھی باتیں. لیکن اب جب اس گندے کلچر میں, اتنی بڑی آزمائش میں, تو پھر یہاں پہ بھی اس لیول کی پھر جو ہے نا وہ دعوت کی ضرورت ہے کہ اس پورے سسٹم کو للکارا جائے اور ان کے خلاف کھڑے ہو کر انٹلیکچوئل لیول پہ جا کے ان میں جو خرابیاں ہیں ان کو ایڈریس کیا جائے. تو اب آپ دیکھیں کہ اس میں کلیئر کٹ یہ بات آئی کہ کیا کافروں نے نہیں دیکھا
کہ بے شک آسمان و زمین آپس میں ملے ہوئے تھے, ہم نے ان کو جدا کر دیا اور ہر زندہ چیز کو پانی سے پیدا کیا. سورۃ الانبیاء آیت نمبر 30. اس آیت کے اندر اللہ تعالیٰ نے دو بڑے سائنٹیفک فیکٹس, قانون قدرت بتا دیے, اور بتائے تو اس وقت کے کافروں کو تھے, لیکن اس وقت کے کافر تو ابھی تک اس لیول پہ پہنچے نہیں تھے, ان کی تحقیق یہاں تک ہے نہیں تھے. لیکن اب ساتھ ہی ساتھ یہ بات یاد رکھیں, چونکہ یہ کتاب قیامت تک کے لیے ہے, لہٰذا اس کے اندر جو فیکٹس موجود ہیں یہ قیامت تک ایکسپلور ہوتے رہیں گے. تبھی تو آج کے دور کے انسان کے لیے اس کے دل میں قرآن کی اہمیت اجاگر ہوگی نا, ورنہ آج کے دور کے شخص کو کس طرح انٹرسٹ ہو سکتا ہے جب آج کے دور کی بات نہیں ہو رہی ہوگی. تو یہ آج کے دور کی بات ہے, 20ویں صدی کے اندر یہ چیزیں آ کر ڈسکور ہوئی ہیں سائنٹیفک فیکٹس کی برکت سے, اور اللہ تعالیٰ نے یہ چیزیں لوگوں پر ظاہر کی ہیں. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن حکیم میں سورہ حامیم السجدہ, جسے سورہ فصلت کہتے ہیں, اس کی آخری آیت کے اندر یہ ارشاد فرما دیا تھا پہلے, سنریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم ان قریب, ہم ان کی جانوں میں اور زمین و آسمان میں ان کو ایسی نشانیاں دکھائیں گے, حتی یتبین لہم انہ الحق, یہاں تک کہ ان پر یہ بات کھل جائے گی کہ یہ الحق ہے, پرپز فل کتاب ہے, باب مقصد اور سچی کتاب ہے. تو یہ زمین و آسمان میں اللہ تعالیٰ نے نشانیاں دکھانا شروع کر دی. 20ویں صدی کی ایجادات کے بعد, ڈسکوریز کے بعد اس طرح کی کئی ایک نشانیاں جو ہیں لوگوں کے سامنے آئیں, اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے لوگوں تک حق بات کو اس حوالے سے پہنچایا, اور یہی وجہ ہے کہ آج پورے پیشن کے ساتھ, پورے کانفیڈنس کے ساتھ صرف مسلمان ہیں جو اپنے ریلیجن کے بارے میں کلیم کرتے ہیں کہ آئے ہماری اس کتاب کو, جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا واحد معجزہ ہے قیامت تک کے لیے, اس کتاب کو آپ آج کے دور کے علم پر بھی پیش کریں, سائنٹیفک فیلڈ کے علم کے اوپر جو کہ اس وقت ایپیکس کو پہنچ چکا ہے. ایک آیت بھی ایسی نہیں ملے گی انشاءاللہ جو کہ اسٹیبلش سائنس کے خلاف ہو. ایک ہے ہائپوتھیسز اور تھیوریز, ان کی نہیں بات کر رہا, جو واقعی فیکٹس اسٹیبلش ہو چکے ہیں اس کے خلاف نہیں ملے گی الحمدللہ. تو اس وقت یہ بات ہوئی کہ بے شک زمین و آسمان آپس میں ملے ہوئے تھے, ہم نے ان کو جدا کیا اور ہر زندہ چیز کو ہم نے پانی سے پیدا کیا. اب یہ پوری میں نے ڈیٹیل تو ویسے مسئلہ نمبر 60 کے اندر بتائی بھی ہے, اس حوالے سے میرے اور لیکچرز بھی ریکارڈ ہو چکے ہیں, اور خصوصاً اس میں جو میرے کرٹیکل ترین جو ٹاپک ہے وہ دور حاضر میں جو لیڈنگ ایتھیسٹ ہیں, ایتھیسٹ پروفیسر رچرڈ ڈاکنز, جس کو میں ڈونکنز کہتا ہوں ڈونکی کی وجہ سے, اس کی کتاب ہے دا گاڈ ڈلوژن, یعنی خدا کا نظریہ جو ہے یہ ایک ڈلوژن ہے, ایک فریب دیا گیا نظریہ جسے کہتے ہیں, ابا اجداد سے ایک فریب در فریب چلتا آ رہا ہے, ایک وہم سا ہے. تو اس کتاب کے خلاف میں نے الحمدللہ پورا لیکچر ریکارڈ کروایا ہے, مسئلہ نمبر 83B, Who created God, اور جدید شیطانی وسوسوں کا تحقیقی جائزہ, خدا کو کس نے پیدا کیا اور جدید شیطانی وسوسوں کا تحقیقی جائزہ. اور اس کے بعد ابھی ہی حال ہی میں مسئلہ نمبر 83C بھی ریکارڈ ہوا ہے, قائد اعظم یونیورسٹی میں جو لیکچر ہوا تھا ایگزسٹنس آف گاڈ کے نام سے, اس میں میں نے کافی ساری چیزیں بتائی ہیں. بل یہاں پر میں تھوڑا سا اس آیت کے حوالے سے بتا دوں کہ بھائیو 20ویں صدی کے آغاز تک لوگوں کا یہی نظریہ تھا کہ یہ کائنات بھی ہمیشہ سے ایگزسٹ کرتی ہے, کیونکہ اگر کائنات کی ابتدا کو مان لیا جائے کہ یہ کائنات کہیں سے پیدا ہوئی ہے تو پھر کریٹر کو بھی ماننا پڑے گا. اس لیے ڈینائل آف گاڈ جو آ کر 17ویں اور 18ویں صدی عیسوی کے اندر شروع ہوا, وہ اپنے ایپیکس کو اس حوالے سے پہنچا کہ لوگوں نے یہ اسٹیبلش کر لیا کہ کائنات ہمیشہ سے ایگزسٹ کر رہی ہے. اب جب کائنات ہمیشہ سے ایگزسٹ کر رہی ہے تو کسی گاڈ کی ضرورت ہی نہیں ہے. یہ 1929 کے اندر آ کر امریکن ایک کاسمولوجسٹ تھا جس کا نام تھا ایڈون ہبل, اسی کے نام پر ہبل ٹیلیسکوپ بھی امریکہ نے اسپیس کے اندر چھوڑی ہوئی ہے. 1953 میں ان کی ڈیتھ ہوئی ہے. 1929 کے اندر انہوں نے اپنی ٹیلیسکوپ کے ذریعے دوربین کے ساتھ یہ چیز ابزرو کی کہ کائنات میں جتنے بھی اجرام فلکی ہیں, جتنے بھی جو ہیں وہ کائنات کے اندر سیارے ہیں یا ستارے ہیں یا گلیکسیز ہیں, یہ سب کے سب ایک دوسرے سے دور کی طرف ٹریول کر رہی ہیں, اور ان کا انہوں نے اسپیکٹرم ڈرا کیا
تو وہ ریڈ کی طرف شفٹ ہو رہا تھا, اور جب کسی موونگ آبجیکٹ کا اسپیکٹرم گریجولی ریڈ کلر کی طرف شفٹ ہو رہا ہو تو اس کا مطلب ہے کہ یہ چیز دور جا رہی ہے. تو انہوں نے کہا اگر ہم ٹائم کو ریورس کریں تو کوئی ایک پوائنٹ ایسا ہونا چاہیے جہاں سے یہ چیزیں سٹارٹ ہوئی تھی, اور وہ ٹائم جب کیلکولیٹ کیا گیا تقریباً 15 ارب سال بنتا ہے کہ 15 ارب سال پہلے ایسا وقت تھا کہ یہ سب کی سب چیزیں جو ہے وہ ایک خاص پوائنٹ سے سٹارٹ ہوئی, اور وہ پوائنٹ ایسا تھا جس کا والیوم تو زیرو تھا لیکن ڈینسٹی انفینٹ تھی. اب اس طرح کی چیز تو کوئی ہو نہیں سکتی کہ جس کا والیوم زیرو ہو اور ڈینسٹی انفینٹ ہو, سوائے اس کے کہ وہ ہے ہی نہیں تھی. کریشن ایکس نہیلو ہوئی ہے, عدم محض سے وجود بخشا گیا ہے چیزوں کو, ایک دھماکے کے ساتھ یہ چیزیں الگ ہوئیں اور یہ دور جاتی جا رہی ہیں, اور وقت کے ساتھ ساتھ یہ پوری کائنات پھیل رہی ہے. یہ پھیلنا اسی کو ریورس کیا تو وہ ایک پوائنٹ آ گیا, حالانکہ یہ میتھمیٹیکلی یہ چیز آئنسٹائن نے پہلے ہی پروف کر دی تھی. آئنسٹائن نے بھی یہ بات کی تھی ایکسپینڈنگ یونیورس, یہ کائنات پھیل رہی ہے. اور الحمدللہ سیم اسی قسم کے الفاظ قرآن حکیم میں بھی موجود ہیں, سورہ الذاریات کے اندر پارہ نمبر 27 میں, وَالسَّمَاءَ بَنَيْنَاهَا بِأَيْدٍ وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ, اور آسمان کو ہم نے اپنے ہاتھوں سے بنایا جیسا کہ اس کی شان کے لائق ہے, اور ہم ہی اس کو وسعت دے رہے ہیں. یہ وہی ایکسپینڈنگ یونیورس, اِنَّا لَمُوسِعُونَ, اس کو ہم پھیلا رہے ہیں. ایکسپینڈنگ یونیورس آف آئنسٹائن, کاش یہ مسلمان نے کیا ہوتا تو ہم آج فخر سے کہہ رہے ہوتے ایکسپینڈنگ یونیورس آف قرآن. اب بدقسمتی ہماری یہ ہے کہ جب وہ ڈسکوریز کرتے ہیں اور پھر ہم کہتے ہیں ہاں جی جناب پہلے ہی موجود سی, تو کہتے ہیں پہلے ہی موجود سی تو تسی تے اپنے کول ہی رکھے جی, سانو تے نہیں دسیا کسی نے. خیر اس کا ایک پازیٹو افیکٹ بھی ہے کہ ان کی تحقیقات کا اسلام کو یہ فائدہ ہو رہا ہے کہ وہ نیوٹرل لوگ جب تحقیق کرتے ہیں اور یہاں تک پہنچتے ہیں اور یہ چیز ان کے لیے ہدایت کا سبب بن جاتی ہے. اگر مسلمان کرے گا تو کسی کو وہم ہو سکتا ہے اس حوالے سے. یہ ایک الگ بات ہے کہ مسلمانوں نے سائنس کی فیلڈ کے آغاز میں بڑے بڑے کارنامے مسلمانوں نے ہی سلطنت عباسیہ کے دور کے اندر کیے ہوئے ہیں, بہت بڑی بڑے کارنامے. یہ پوری آپ کی کمپیوٹر کی فیلڈ جس کے اوپر جس الجبرے کے اوپر کھڑی ہے, یہ الجبرا مسلمانوں نے بنایا تھا. یہ سب کا سب معاملات جتنے بھی اس وقت چل رہے ہیں الیکٹرانکس کی فیلڈ میں, اس کی بنیاد جو ہے الجبرا ہے. تو میں اسی لیے ایک جملہ بھی بولا کرتا ہوں کہ سائنس از اے کامن ریلیجن آف آل دا ہیومن بینگز آن دا فیس آف ارتھ. سائنس جو ہے یہ ایک مشترکہ مذہب ہے تمام انسانوں کا جو اس روئے ارض کے اوپر آباد ہے. مذہب کہہ رہا ہوں میں, دین نہیں کہہ رہا, کوئی مولوی فتوا نہ لا دے میرے تھے. دین جو ہے ان دین عند اللہ الاسلام, دین صرف اسلام ہے. مذہب آپ کہہ لیں, اسکول آف تھاٹ کو آپ عربی میں یا اردو کے اندر ہم مذہب کہہ دیتے ہیں. یعنی یہ سائنس جو ہے یہ کامن مذہب ہے, یہ کسی کا ٹھیکہ نہیں ہے کہ کسی گورے کا ٹھیکہ ہے یا کسی کرسچن کا ٹھیکہ ہے کسی مسلمان کا. ابتدا میں مسلمانوں نے ترقی کی, اس کے بعد کرسچن, اب نیوٹن جو تھا کرسچن تھا, اس نے اتنا بڑا کام کیا. اسی طریقے سے اگر بعد میں کچھ ایتھیسٹ بھی سامنے آئے ہیں, انہوں نے بھی کام کیا, اور وہ آن کرتے ہیں کہ جی آپ دیکھیں یہ منکرین خدا جو ہیں وہ کر رہے ہیں. نہیں بھائی, کیپلر کون تھا جس نے یہ سب کی سب جو ہے کاسمالوجی کی فیلڈ کے اندر اتنا بڑا کام کیا ہے اس نے, اور ان سارے سیاروں کی اس نے فریکوینسیز تک دریافت کی ہیں زمین پر بیٹھ کے میتھمیٹیکل کیلکولیشن کے ذریعے. گاڈ میں بلیو کرنے والا تھا, اکثریت ان سائنٹسٹ میں گاڈ میں ماننے والے ہیں, مسلمان بھی ہیں, کرسچنز بھی ہیں, اور لوگ بھی موجود ہیں. تو یہ سائنس جو ہے یہ کامن ریلیجن ہے, کامن اسکول آف تھاٹ ہے تمام انسانوں کا جو اسٹیبلش سائنس ہے. اور یہ پھر جب ان غیر مسلموں کی طرف سے اس طرح کی تحقیقات آتی ہیں, پھر ان میں سے بعض لوگ اسلام بھی قبول کر لیتے ہیں. اور اس میں ٹاپ آف دا لسٹ مثال جو ہے وہ ڈاکٹر موریس بوکائل کی ہے. آپ جا کے یوٹیوب کے اوپر ان کی ویڈیوز بھی رکھی ہوئی ہیں, اور ویسے گوگل میں جا کے لکھیں ڈاکٹر موریس بوکائل, فرینچ سرجن تھے. 1974 کے اندر جب مصر سے فرعون کی ممی بھیجی گئی تحقیق کرنے کے لیے کہ اس کے اوپر آپ تحقیق کریں یہ کتنی پرانی ہے اور اس کی جو ممی ہے اس شخص کی ڈیتھ کیسے ہوئی ہوئی ہے, تو انہوں نے بتایا کہ یہ تو ڈوبنے کی وجہ سے اس کی ڈیتھ ہوئی ہے, اور اتنا پرانا پیریڈ بنتا ہے جو کہ سورہ یونس میں بھی موجود ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اے فرعون آج ہم تیری لاش کو بچا لیں گے اور قیامت تک کے لیے اس کو باقی رکھیں گے لوگوں کی عبرت کے لیے.
اب وہ مورس بکائل نے جب یہ بات بتائی تو اس کو مسلمانوں نے اسکالرز نے بتایا کہ یہ تو بات قرآن میں لکھی ہوئی ہے کہ ہم قیامت تک کے لیے اس کی لاش کو سلامت رکھیں گے. وہ کہتا ہے ہو ہی نہیں سکتا, امپوسیبل ہے, یہ کیسے کوئی پریڈکشن کر سکتا ہے اتنی بڑی پریڈکشن. پھر اس نے کئی مسلمان ملکوں کا سفر کیا لوگوں سے یہ کنفرم کرنے کے لیے کہ واقعی قرآن میں یہ چیز لکھی ہے. اور پھر الحمدللہ اس نے تحقیق کی, 1974 میں اس کی تحقیق شروع ہوئی, 1976 میں اس کی وہ کتاب سامنے آ گئی, دا بائبل دا قرآن اینڈ سائنس, بائبل قرآن اینڈ سائنس. اور اس نے اس کتاب میں ایک چیز ڈکلیئر کی کہ جو سائنٹیفک فیکٹس 20ویں صدی کے اندر دریافت ہوئے ہیں, چاہے وہ الیکٹرانک مائکروسکوپ کے ذریعے ایمبریولوجی کی فیلڈ میں ہوئے ہوں, ماں کے پیٹ میں بچہ کیسے بنتا ہے, یا کاسمولوجی کی, ایسٹرونومی کی فیلڈ کے اندر ہوں, ان تمام چیزوں میں صرف قرآن اس روئے عرض پہ وہ واحد کتاب اور اونلی کتاب ہے, دی اونلی بک آن دا فیس آف ارتھ جس میں کوئی سائنٹیفک فالٹ موجود نہیں ہے, الحمدللہ. اور اس بندے نے پھر اسلام بھی قبول کر لیا, الحمدللہ. اور اس نے کہا تورات اور انجیل کے اندر اس طرح کی خرابیاں موجود ہیں, اور وہ اس لیے ہیں کہ ظاہر ہے کہ وہ تبدیل ہو چکی ہیں, یہ کتاب تبدیل نہیں ہوئی. اور الحمدللہ اس کا ویڈیو لیکچر بھی تقریباً 1.25 گھنٹے کا یوٹیوب کے اوپر مورس بکائل کا پڑا ہوا ہے. اس نے اسلام قبول کیا, اور اس کے بعد ایک سمجھیں کہ ایک پورا ٹرینڈ سیٹ کرنے والا وہ بنا ہے بندہ. اب بکائزم ایک پورا ایک سبجیکٹ ہے, جس طرح یہاں پر بھی ڈاکٹر اقبال کی جیسے اقبالیات ایک سبجیکٹ ہے نا, اقبال کے شعروں کے اوپر تحقیق اور پی ایچ ڈی ہوتی ہے. بکائزم ایک پوری سائنس کی فیلڈ بن چکی ہے, سائنس کی وہ فیلڈ جس میں آپ ریلیجن, جو سکرپچرز موجود ہیں, جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ریویلڈ نالج وحی کی شکل میں, تورات انجیل یا قرآن کی شکل میں, اس کی آیات اور سائنٹیفک فیکٹس جو لیٹسٹ ڈسکوری ہیں, ان کے کو ملا کر ایک آپٹیمل سولوشن جو نکالا جاتا ہے اور کمپیٹیبلٹی دونوں کی جاتی ہے, اس علم کو کہا جاتا ہے بکائزم. یہ مورس بکائل کے نام کے اوپر ہے, فرینچ سرجن, اور اللہ تعالیٰ نے اسے ہدایت دی. 1998 میں فوت ہوئے ہیں, کوئی پرانی بات نہیں ہے, یعنی کہ 18 سال ہوئے ہیں ان کو فوت ہوئے ہوئے. تو اس شخص سے اللہ تعالیٰ نے بہت بڑا کام لیا, اور پھر اسی کتاب کے اوپر کچھ اعتراضات کیے گئے ولیم کیمبل کی طرف سے, جو 2001 میں پھر ڈاکٹر ذاکر نائک نے امریکہ میں جا کر ڈاکٹر مورس بکائل کی بک کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے, اور بیسیکلی اس کی بک کو کیا, قرآن کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے ولیم کیمبل کے ساتھ وہ مناظرہ کیا تھا, جس کے بعد ڈاکٹر ذاکر نائک جو ہے وہ کافی مشہور ہوئے. اور اس مناظرے کی ابتدا بھی بیسیکلی یہی بک تھی, بائبل قرآن اینڈ سائنس. یہ کتاب آپ کو انگلش میں مل جائے گی, اور اب اردو میں بھی اس کا ترجمہ ہو کر مارکیٹ میں آ چکا ہے, اور پڑھنے سے تعلق رکھنے والی کتاب ہے. اور ظاہر ہے کہ اب یہ کام کو مولوی تو نہیں کر سکتا سینا, مولوی کر سکتا ہے؟ اونوں کون ہے سپیلنگ لکھ دے, وہ سپیلنگ بھی نہیں لکھ سکتا بھائی. مولوی بیچارہ تو آج تک اس مسئلے سے باہر نہیں نکلا کہ یہ انگریزی جو ہے یہ مسلمانوں کی زبان ہے, یا عربی دا ایسا ہی نہیں ختم ہوتا. خدا کے لیے دنیا میں صرف 20% مسلمان ہیں جن کی زبان عربی ہے. آپ قرآن کو یا اسلام کو صرف عربی تک کیوں محدود رکھنا چاہتے ہیں؟ یہ تو یونیورسل دین ہے. 80% مسلمان وہ ہیں جو عربی نہیں جانتے, ان کا ریلیجن بھی اسلام ہے الحمدللہ. تو یہ قرآن کو آپ محدود نہ کریں, الحمدللہ. آج وہ وقت ہے کہ قرآن حکیم کا ترجمہ تمام مین کتابوں میں ہو چکا ہے, اور اردو زبان تو ماشاءاللہ ایسی رچ ہے, اللہ تعالیٰ نے جتنا نالج اردو میں کنورٹ کروایا نا, اور جتنا اردو جاننے والے لوگ ریلیجن کو سمجھ رہے ہیں, اتنا عربی جاننے والے بھی نہیں سمجھ رہے. ان کا علم بھی صرف قرآن تک یا چند کتابوں تک رہ گیا, لیکن الحمدللہ اتنی بڑی بڑی حدیث کی کتابیں وہ سب کی سب اردو میں ٹرانسلیٹ ہو چکی ہیں, تفاسیر. اور میں یہ دعوے سے کہتا ہوں کہ یہ حدیث کی کتابیں عربیوں نے اتنی نہیں پڑھی ہوں گی جتنی اردو سپیکنگ لوگوں نے پڑھ لی ہوئی ہیں. ابھی ہماری ینگ جنریشن اردو میں ترجمہ ہونے کی برکت ہے, کیونکہ اب ریولیوشن ان شاء اللہ تعالیٰ اسی ایریے سے آنی ہے. کیونکہ بنو اسماعیل جو ہے نا, انہوں نے تو قدر نہیں کی نا, تو اللہ تعالیٰ نے تو یہ پہلی سورۃ المائدہ میں فرمایا تھا, اگر تم خدا کو رسپانس نہیں کرو گے تمہیں اللہ تعالیٰ ختم کر کے نئی قوم کو اٹھا دے گا. تو دیکھیں اب کس طریقے سے اس وقت دنیا میں جتنے بھی لیڈنگ سپیکر ہیں جو ریلیجن کے اوپر بات کر رہے ہیں, وہ سب کے سب ہمارے سب کانٹیننٹ کے لوگ ہیں, سب کے سب سب کانٹیننٹ کے, چاہے وہ انگلش میں سپیک کر رہے ہو چاہے اردو میں کر رہے ہو. جتنی ریلیجس جماعتیں ہیں تمام کا مرکز جو ہے وہ یہی سب کانٹیننٹ کے علاقے. یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے اس اعتبار سے پیشن پیدا فرمایا, الحمدللہ.
تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت بڑی ڈسکوری کروائی. اور دوسرا یہ اس کے اندر جو بایولوجی کا دوسرا لا کہ ہم نے ہر زندہ چیز کو پانی سے پیدا فرمایا, یہ بھی اسٹیبلش ہو چکا ہے کہ آل لیونگ تھنگس کریٹڈ آؤٹ آف واٹر, تمام زندہ چیزیں جو ہیں یہ پانی سے پیدا ہوئی ہیں, یہ بھی بایولوجی کا لا بالکل فائنل ہو چکا ہے سورۃ الانبیاء آیت نمبر 30 میں. یہ دونوں یونیورسل ٹروتھس, دونوں سائنٹیفک فیکٹس جن کو آج کے انسان نے سمجھا ہے 20ویں صدی کے, یہ الحمدللہ 1400 سال پہلے اسٹیبلش کر دیے گئے تھے. اس حوالے سے ویڈیوز کے اندر ایک بہت بڑا کام کیا ہے ہارون یحیٰ نے, ٹرکی کے اسکالر ہیں, ان کی ویڈیوز بہترین, آپ سمجھ لیں نیشنل جغرافک چینل کی ویڈیوز کے مقابلے کی وہ ویڈیوز ہیں, انگلش کے اندر بھی اردو ڈبنگ کے ساتھ بھی کچھ آ چکی ہیں. ایک ان کی ویڈیو بہت امپورٹنٹ ہے, میریکلز آف قرآن, قرآن کے معجزات جو 20ویں صدی کے ہیں, یہ انگلش میں بھی اویلیبل ہے. قرآن کے معجزات, میریکلز آف قرآن ان اردو لکھیں یا ان انگلش, یوٹیوب میں ملینز آف پیپل نے یہ ویڈیو دیکھی ہوئی ہے, آپ کو بڑی آسانی کے ساتھ یوٹیوب کے اوپر مل جائے گی ہارون یحیٰ کی. باقی ہارون یحیٰ کے اندر باقی پرسنلی کمزوریاں بھی موجود ہیں, لیکن وہ تو میں آپ کو بتاؤں کہ کمزوریاں تو ہر بندے میں موجود ہیں. آپ مطلب کتنے بڑے بڑے قرآن کے مفسرین ہیں, اگر آپ ان کی پرسنل لائف دیکھیں تو مطلب قرآن دور دور تک نہیں ان میں نظر آتا, لیکن علمی کام انہوں نے کیا ہوتا ہے. تو ہم تو صرف یہ ہے کہ جس کی اچھی بات ہے وہ لے لیں, جو بری بات ہے اس کی چھوڑ دیں. تو اس حوالے سے ہارون یحیٰ نے جو کام کیا وہ کسی نے نہیں کیا ویڈیوز کے اندر. تو اس کے اندر 20ویں صدی کے اندر جتنے بھی یہ اس طریقے سے اسٹیبلش ہوئی ہیں فیکٹس قرآن حکیم کے, وہ آپ کو ویڈیو کی شکل میں مل جائیں گے. بلکہ ہم نے بھی اپنے ویب سائٹ ahlesunnatpath.com میں ڈاکومنٹریز والا جو پورشن ہے اس کے اندر وہ والی ویڈیو جو ہے اس کی اردو اور انگلش وہ ڈالی ہوئی تھی اس وقت, پتہ نہیں اب وہ چل رہی ہے کہ نہیں چل رہی. ہاں تو وہ کاپی رائٹ سے تو میرے خیال انہوں نے بین کر دیا. بہرحال آپ یوٹیوب کے اوپر جائیں, ہارون یحیٰ ویڈیوز لکھیں ان کی, harunyahya.com. عدنان اختر ویسے ان کا نام ہے, کلمی نام انہوں نے ہارون یحیٰ رکھا ہوا ہے, ٹرکی کے اسکالر ہیں. اور وہاں پر ایتھیزم کا فتنہ اٹھایا تو اللہ تعالیٰ نے بندہ بھی ان کے مقابلے پہ ایسا اٹھایا جنہوں نے جس نے ایسی تیسی پھیر کے رکھ چڑی انہیں. اور ان کی کچھ 60-70 کے قریب ویڈیوز ہیں, کولیپس آف ایتھیزم, کولیپس آف ڈارونیزم, اس طرح مختلف ٹاپکس کے اوپر انگلش کے اندر ہے, کچھ اردو ڈبنگ کے ساتھ بھی آ چکی ہیں, ساری ویسے انگلش میں, اور اس کا ٹیسٹ بھی انگلش کے اندر ہے. تو وہ آپ دیکھیں تو انشاءاللہ آپ کو اس حوالے سے کافی فیکٹس جو ہے وہ سامنے آئیں گے. بل میں اس ٹاپک کو یہیں پر کنکلوڈ کرتا ہوں, باقی 3 آیات پڑھ کے پھر انشاءاللہ تعالی اگلی دفعہ. وجعلنا فی الارض رواسی ان تمید بہم, اور ہم نے بنا دیے زمین میں بڑے بڑے پہاڑ کہ زمین ان کو لے کر لرزتی نہ رہے. یعنی ڈائنامک بیلنسنگ جو ہے وہ زمین کی اللہ تعالیٰ نے پہاڑوں کے ذریعے فرمائی. جیسے ویل بیلنسنگ ہوتی ہے نا, اس میں بالکل اس کے سرکمفرنس پہ چھوٹے چھوٹے میسز ایڈ کیے جاتے ہیں تاکہ وہ کانپے نہ. تو زمین بھی چونکہ موو کر رہی ہے بڑی تیزی کے ساتھ کر رہی ہے, اپنے محور کے گرد ہر سیکنڈ میں 0.5 کلومیٹر گھومتی ہے, ہر سیکنڈ میں اپنے محور کے گرد. اور پھر سورج کے گرد بھی اس کی گولی کی رفتار سے 60 گنا رفتار ہے زمین کی, سورج کے گرد, جس کی وجہ سے 365 دنوں میں سال مکمل ہوتا ہے. گولی کی رفتار سے بھی 60 گنا رفتار, 60 times the velocity of bullet. اور پھر یہ پورا نظام شمسی 200 کلومیٹر فی سیکنڈ کی رفتار سے سٹار ویگا کی طرف ٹریول کر رہے ہیں. یہ اتنی بڑی موومنٹس ہیں, اپنے محور کے گرد بھی ہے, اس کے علاوہ بھی ہے, آسیلیشنز بھی ہیں, پھر ایک خاص 23.5 ڈگری کے اینگل کے اوپر بھی ہے, پھر اس میں بھی سائنوسائیڈل ویو ہے. اب یہ ایک اسٹرانومی کی فیلڈ, جو خاص جیولوجی کی فیلڈ کے لوگ ہیں وہ اس بات کو سمجھ سکتے ہیں, اور اسٹرانومی کی فیلڈ سے تعلق رکھنے والے لوگ, یہ 4 موشنز ہیں زمین کی اور ان کو اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے بیلنس کیا ہے. وجعلنا فیہا فجاجا, اور اس میں ہم نے رکھ دیے پہاڑ. وجعلنا فیہا فجاجا سبلا لعلہم یہتدون, اور ہم نے ان پہاڑوں میں بڑے بڑی کشادہ راہیں رکھ دیں تاکہ لوگ اپنی منزل پا سکیں. تو پہاڑوں میں بھی آپ دیکھیں, پہاڑوں کے پورے سلسلے ہوتے ہیں اور اس میں لوگوں نے راستے بنائے ہوئے ہوتے ہیں نا چلنے کے لیے, وہ راستے نیچرلی بنے ہوئے ہوتے ہیں, پھر وہ پیدل چلنے کی وجہ سے اس پہ نشان بھی بن جاتے ہیں. اگر وہ آپس میں پہاڑ جوائنٹ نہ ہوئے ہوئے ہوں تو اس طریقے سے راستے بھی نہ بنائے جا سکیں. تو اسی لیے بعض جگہوں پر پل بنانے پڑتے ہیں, لیکن اکثر جگہوں پر اللہ تعالیٰ نے یہ راستے بنا دیے ہوئے ہیں الحمدللہ. وجعلنا السماء سقفا محفوظا, اور ہم نے آسمان کو ایک محفوظ چھت بنا دیا ہے. وَهُمْ عَنْ آيَاتِهَا مُعْرِضُونَ, لیکن یہ لوگ پھر بھی ہماری نشانیوں سے روگردانی کر رہے ہیں.
کیسی مضبوط چھت ہے. ایک تو وہ آسمان ہے نا جس تک ہم پہنچ نہیں سکتے, ایک یہ آسمان جو ہمیں نظر آ رہا ہے اوزون لیئر, یہ لیئر کتنی ہارمفل لیئرز کو جو سورج کی روشنی میں ہوتی ہیں ان کو جو ہے ڈیفلیکٹ کر دیتی ہے. یہ محفوظ چھت ہے. چھت کا کام کیا ہوتا ہے؟ نیچے خطرناک چیزوں کو نہ آنے دینا, بارش کو روکنا, گھر کی چھت یہی کرتی ہے نا. تو یہ آسمان جو اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے یہ کس طرح کی ریز کو روکتا ہے, اور پھر میگنیٹک فیلڈ ہے, ارتھ کی میگنیٹک فیلڈ, وہ بھی ایک پوری کی پوری لیئر بنائے ہوئے ہے, اس کے ذریعے بھی کتنی اس طرح کی ہارمفل ریز جو ہیں وہ رک جاتی ہیں. اور پھر آپ دیکھیں یہ رک جاتی ہیں اور الیکٹرو میگنیٹک ویوز جو ہیں وہ اس کے اندر اندر ٹریول بھی کرتی ہیں, ورنہ ہی ہمارا یہ سارا موبائل کا سسٹم چل ہی نہیں سکتا اگر الیکٹرو میگنیٹک ویوز جو ہیں وہ ٹریول نہ کر سکتی. ان کو ٹریول کرنے کی اجازت دے دی ہے, ان کو روک دیا. کیسا یہ سسٹم کو اسٹیبلش کیا اللہ تعالیٰ نے, الحمد للہ. وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ, اور وہی اللہ ہے جس نے پیدا کیا جو ہے رات کو اور دن کو, وَالشَّمْسَ وَالْقَمَرَ, اور سورج کو اور چاند کو, كُلٌّ فِي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ, ان میں سے ہر ایک اپنے اپنے مدار میں تیر رہے ہیں. یہ ایک اور بہت بڑا سائنٹیفک فیکٹ ہے جو 20ویں صدی میں یہ آ کر ڈسکور ہوا ہے کہ ہر چیز موو کر رہی ہے. پہلے یہ کانسیپٹ تھا کہ زمین ساکن ہے, سورج اس کے گرد گھوم رہا ہے, پھر کانسیپٹ آیا کہ جناب جو ہے وہ سورج ساکن ہے, زمین اس کے گرد گھوم رہی ہے, اور اب یہ کانسیپٹ ہے نہیں, ساری چیزیں ہی گھوم رہی ہیں. کلن فی فلک یسبحون, ہر چیز جو ہے اپنے مدار میں تیر رہی ہے. یہ بہت بڑا سائنٹیفک فیکٹ میں سے ایک فیکٹ ہے. اس قسم کے کئی فیکٹس ہیں جو دریافت ہو چکے ہیں, اور الحمدللہ قرآن حکیم میں 1000 سے زیادہ آیات ہیں جو سائنٹیفک فیکٹس سے ریلیٹڈ ہیں اور قانون قدرت سے ریلیٹڈ ہیں, جو اللہ تعالیٰ کے فزیکل فینامنا ہے. قرآن حکیم کبھی بھی ایسی بات نہیں کرے گا جو اسٹیبلش سائنس کے خلاف ہو. کیوں؟ یہ کائنات میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ اللہ کا فعل ہے, اور یہ قرآن اللہ کا قول ہے. اللہ کے قول اور فعل میں تضاد نہیں ہو سکتا. جب اس کائنات کا کریئٹر گاڈ ہے تو گاڈ جو کچھ کائنات کے بارے میں بتا رہا ہے, چاہے انسان کو پہلے نہ سمجھ آئے. پہلے لوگ کہتے تھے زمین ساکن ہے اور سورج اس کے گرد گھوم رہا ہے, پھر کہنے لگا کہ سورج ساکن ہے, زمین اس کے گرد گھوم رہی ہے. یہ لوگوں کی ساری چیزیں تھیں نا. اب سائنس نے آ کے اسٹیبلش کیا نہیں, ہر چیز ہی تیر رہی ہے. کلن فی فلک یسبحون. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو حق بات میں نے کہی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے. اگر جس بات میں میرے منہ سے کوئی غلط بات نکل گئی تو اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں سے محو کر دے. ہمیں کتاب و سنت کی تعلیمات پر عمل کر کے دوسرے بھائیوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک, وما علینا الا البلاغ المبین.